الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين، شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم، وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. بزرگان محترم، ملة إسلامية کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، رب الجلال کا بے انتہا فضل و کرم ہے، اسی کا یہ انعام ہے، اسی کی یہ توفیق ہے، اسی کی یہ عنایت ہے، اسی کی یہ نوازش ہے کہ آج اس نے مجھ اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو اس میدان میں اکٹھا ہو کر تاریخ اسلام کی یا شریعت اسلامیہ کی سب سے عظیم عید عید الاضحیٰ منانے کا موقع عطا فرمایا ہے. حاضرین گرامی، عید خوشی کا موقع ہے. عید الخوشی کو کہتے ہیں جس کے بار بار لوٹ کر آنے کی آدمی تمنا کرتا ہے، آرزو کرتا ہے. ایک مسلمان کی زندگی میں سالانہ یہ جو دو عیدیں آتی ہیں، عید الاضحیٰ اور عید الفطر، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت بھی ہے اور میری اور آپ کی خوشی کا موقع بھی ہے. یہ کیسی خوشی جو دنیا میں ہمیشہ ملنے والی خوشیوں پہ بھاری ہے، اس لیے کہ یہ دونوں کے دونوں عیدیں عظیم ارکان سے جڑی ہوئی عیدیں ہیں. رمضان کی عید روزے جیسے رکن کو ادا کرنے کے بعد انجام دی جاتی ہے، اور یہ جو بقر عید ہے یا عید اضحیٰ ہے، یہ قربانی کی مناسبت سے یا حج کا رکن ادا کرنے والا جو موسم ہے، اس موسم میں ادا کی جانے والی یہ عظیم عبادت ہے. اس عبادت کا تعلق، عید الاضحیٰ کا تعلق حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت اور شخصیت سے بہت ہی زیادہ گہرا ہے. آپ سبھی جانتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی بنانے کے بعد طرح طرح سے آزمایا. ان آزمائشوں میں سب سے خطرناک یا مشکل آزمائش جو ہمارے اور آپ کے اعتبار سے ہو سکتی تھی، وہ یہی تھی کہ ان کے اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کا اللہ نے حکم دیا تو وہ اس کے لیے بھی تیار ہوں گے. رب کو اتنی زیادہ یہ پسند آئی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیٹے کے ذبح کیے بغیر بھی ان کی قربانی کو قبول کر لیا، ان کی جگہ ایک دمبا ذبح کروا دیا، وَفَدَيْنَهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ، اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی میرے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کے لیے اس سنت کو جاری کر دیا کہ سال میں ایک مرتبہ حضرت ابراہیم کی اس قربانی کی یاد کو ہم اور آپ تازہ کریں. بھائیو، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت
قربانی اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے دی جانے والی ایک ایسی عبادت ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو بے انتہا پسند ہے. یہ قربانی جہاں ایک عبادت ہے وہی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کی یاد دہانی ہے کہ ابراہیم علیہ السلام ابو الانبیاء ابراہیم کے بعد جتنے نبی آئے اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کی اولاد ہی میں پیدا فرمایا. یہ جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شخصیت ہے عید قربا دراصل حضرت ابراہیم کی سیرت کو بھی یاد کرنے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شخصی زندگی کو بھی یاد کرنے اور اس سے اپنی زندگی کے لیے سبق لینے کا بھی موقع ہے. یقین مانیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں اسی لیے فرمایا کہ قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم والذین معہ کہ تمہارے لیے ابراہیم اور ابراہیم کے ساتھیوں کے اندر بڑے نمونے اللہ تعالیٰ نے رکھے. آج جب میں اور آپ اپنی عید منا رہے ہیں اللہ کی توفیق کے مطابق اپنی اپنی قربانیاں انجام دینے والے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس اسوے کو یاد کر کے اپنی زندگیوں سے ان کا موازنہ کر کے یا اپنی زندگیوں کا ان کی زندگی سے موازنہ کر کے اپنی زندگیوں کی اصلاح اپنی زندگیوں کے اندر پھر سے ایک مرتبہ وہ جذبہ پیدا کرنا جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کا امتیاز تھا جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پہچان تھی جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا کارنامہ تھی یہ میری اور آپ کی سب سے بڑی ذمہ داری بنتی ہے. حاضرین گرامی سیرت ابراہیم علیہ السلام کو آپ پڑھ کر دیکھیں کیا کیا سبق حضرت ابراہیم کی سیرت میں ملتے ہیں. حضرت ابراہیم سب سے پہلے تو امام التوحید تھے. توحید حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پہچان تھی. وہ اپنے جملہ معاملات میں حنیف تھے. سب طرف سے رخ موڑ کر سب کی طرف سے اپنا رخ پھیر کر صرف ایک اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنے آپ کو جوڑ لینے والے تھے. رب کی محبت ان کے دل میں اتنی تھی کہ دنیا اور دنیا کی ساری محبتوں پر غالب تھی. اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف اتنا زیادہ تھا کہ رب کے خوف کے مقابلے میں دنیا کی کوئی چیز انہیں ڈرا نہیں سکتی تھی. اللہ تبارک و تعالیٰ سے سچی امیدیں ایسی باندھ لی تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے امید باندھنے کے بعد وہ ہر کسی سے بے نیاز ہو چکے تھے. وہ ایک سجدہ جسے تو گران سمجھتا ہے ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی توحید ایسی ہی بے مثال توحید تھی کہ وہ رب سے جڑے تھے رب سے وابستہ تھے. وہ اپنی جلوت میں اپنی خلوت میں اپنی انفرادی زندگی میں اپنی آئینی زندگی میں اپنی دعوت میں اپنی تبلیغ میں اپنی خوشحالی کے موقع پر اپنی مشکل کے موقع پہ ہر حال میں یاد کرتے صرف رب عزوجلال کو یاد کرتے اپنے سارے معاملات میں صرف اللہ تبارک و تعالیٰ سے وابستہ رہتے. یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کا سب سے واضح پیغام ہے. ابراہیم علیہ السلام کی سیرت اگر آپ پڑھ کر دیکھیں سیرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں بڑے نمونے اللہ تعالیٰ نے رکھے. ابراہیم اپنی قوم کا درد لے کر جینے والا ایک انسان تھے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کہا ان ابراہیم لحلیم اواہ منیب. یہ ابراہیم اپنی قوم کے لیے اپنے دل کے اندر اپنے سینے کے اندر ایک تڑپتا دل رکھنے والے ابراہیم تھے. ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کا یہ سبق ہے کہ میرے اور آپ کا دل ایک اچھا دل وہی اسی وقت بن سکتا ہے جب اپنی فکر کے ساتھ اپنے سماج کی اپنی قوم کی اس پوری انسانیت کی بہتری کا جذبہ میرے اور آپ کے اندر پایا جاتا ہو. ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کا یہ بھی ایک سبق ہے کہ آپ نے دعوت کی تبلیغ کی توحید سمجھائی اللہ تعالیٰ کی پہچان دینا چاہے لیکن جس قوم کی بھلائی کی فکر میں وہ جیتے رہے وہی قوم ان کے ساتھ برائی کرتی رہی یہاں تک کہ نوبت یہ آئی کہ انہیں اپنا گھر چھوڑنا پڑا اپنی بستی چھوڑنی پڑی اپنا علاقہ چھوڑنا پڑا. ابراہیم علیہ السلام کی سیرت سے یہ پیغام بھی آپ اور ہم لیں کہ رب کے دین کی خدمت کے معاملے میں رب کے دین کی تبلیغ کے معاملے میں اگر میری اور آپ کی زندگی میں مشکلات آتی ہیں بلا جھجک ہم برداشت کریں گے. ابراہیم نے تو اپنا گھر چھوڑا اپنی بستی چھوڑی اپنا سب کچھ چھوڑا ہم ایک چھوٹی سی قربانی کیوں نہیں دے سکتے. اس رب کے پیغام کو ساری دنیا تک پہنچانے میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت سے سبق لینے کی کوشش کریں. ابراہیم علیہ السلام اپنے باپ کو سمجھاتے ہیں
اپنے باپ کو جب دعوت دیتے ہیں تو دیکھو کیسا ادب حضرت ابراہیم کی دعوت میں نظر آتا ہے. سورہ مریم میں حضرت ابراہیم اپنے باپ کو کس لہجے میں دعوت دیتے ہیں, یا ابتی, اے میرے ابو جان, اے میرے ابو جان. باپ کی کمزوری, باپ کی گمراہی, باپ کے اندر پائے جانے والے شرک سے بھی روکتے ہیں, لیکن والدین کے احترام کا ایسا نمونہ پیش کرتے ہیں کہ رہتی دنیا تک ہر انسان حضرت ابراہیم کی سیرت سے یہ سبق لے سکتا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کے ایک ایک پہلو کو دیکھتے جاؤ, ساری زندگی آزمائشوں سے بھری ہوئی, ساری زندگی آزمائشوں سے پر ہے, ساری زندگی قربانی ہی قربانی ہے, ساری زندگی رب کی مرضی کو اپنی مرضی پہ غالب رکھنا ہے, ساری زندگی رب کی رضا میں راضی رہنا ہے. بقول شاعر, میری مرضی ہوئی گم جب سے تیری مرضی میں, میری مرضی ہوئی گم جب سے تیری مرضی میں, موت میں بھی پائے ہیں میں نے زندگی کے مزے. ابراہیم علیہ السلام نے اپنی مرضی کو رب کی مرضی کے تابع کر دیا, موت کا بھی سامنا کیا لیکن رب نے انہیں مرنے نہیں دیا, موت کا سامنا کیا لیکن رب نے انہیں مرنے نہیں دیا, بلکہ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں زندگی بچائی اور اس کے بعد آنے والے تمام انسانوں کی زندگی کا سامان حضرت ابراہیم کی نسل ہی میں فرمایا, یعنی انبیاء کے نبوت کا سلسلہ ابراہیم کے بعد ابراہیم کی اولاد ہی میں جاری رکھا. بھائیو, سیرت ابراہیم علیہ السلام سے سبق لینے بہت سارے, لیکن آج کی عید کی مناسبت سے سب سے اہم یہ بنیادی سبق دینا چاہتا ہوں, یاد دہانی کروانا چاہتا ہوں سیرت ابراہیم علیہ السلام سے ملنے والے ایک عظیم سبق کی. آج ہم اپنی انفرادی زندگی میں ہوں یا ہم اپنی سماجی اور معاشرتی زندگی میں ہوں, یہ اس ملک میں بدلتے حالات کے اندر کیوں نہ ہو, ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کے سبق کو یاد رکھیں. سبق کیا ہے؟ ابراہیم علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرما بردار بندے تھے, رب کی بندگی میں جینے والے تھے, رب کی زندگی ہی میں اپنی خوشی تلاش کرنے والے تھے, رب کی بندگی ہی پہ راضی رہتے تھے, رب کی مرضی ہی کو اپنی مرضی بنائے رہتے تھے, لیکن مشکلات جب آتی وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے اور زیادہ قریب ہو جاتی, جب مشکلات آتی حضرت ابراہیم عام حالات سے زیادہ اللہ تعالیٰ سے قریب ہوتے, اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ کر آتے, اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ کر آتے. نتیجہ کیا ہوا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ہر مشکل سے نجات دی, ہر مشکل حالات سے اللہ تعالیٰ نے نکالا. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا, اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو رب کا تقوی اختیار کرتا ہے ہر مشکل سے نکلنے کا راستہ اللہ تعالیٰ اسے سجھاتے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا, اے ایمان والو تم اللہ تعالیٰ کے متقی بندے بن جاؤ گے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہر موقع پہ صحیح اور غلط کا فیصلہ کرنے والی نظر, صحیح اور غلط کا فیصلہ کرنے والی سمجھ تمہیں عطا فرمائے گا. اللہ کے بندوں, ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کا یہ سب سے اہم پیغام ہے جو آج پوری ملت اسلامیہ کو یاد کرنا چاہیے, یاد رکھنا چاہیے اور اپنی زندگی میں اپنانا چاہیے. اور وہ سبق یہی ہے کہ اللہ کی بندگی کرو, رب کے فرما بردار بن کے رہو, رب کی شریعت کی پابندی کرو, اور اگر مشکلات آتی ہیں اور زیادہ اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ کر آنے کی کوشش کرو. دیکھو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دعوت و تبلیغ کا حکم دیا, ابراہیم علیہ السلام نے توحید کی دعوت دی, بتوں کو توڑا, نتیجہ کیا ہوا؟ لوگوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں پھینکنے کا منصوبہ بنا لیا. آگ میں جس وقت حضرت ابراہیم کو ڈالا جا رہا تھا, آپ سوچ سکتے ہیں دنیاوی اعتبار سے زندگی ختم ہونے جا رہی, دنیاوی اعتبار سے سب کچھ ختم ہونے جا رہا ہے. حضرت ابراہیم سے سلف صالحین میں سے کئی ایک نے تفسیر میں نقل کیا ہے کہ حضرت ابراہیم نے اس موقع پہ حضرت ابراہیم سے پوچھا تھا کہ ابراہیم بتاؤ کیا میں تمہارے کوئی کام آ سکتا ہوں, بتاؤ کیا میری کوئی ضرورت تمہیں ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا اما الیک فلا حاجت لی, اے جبرائیل اگر تمہاری مدد کی بات ہے مجھے تمہاری مدد کی ضرورت نہیں, میں اپنا معاملہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سپرد کر دیتا ہوں. سبحان اللہ, حضرت ابراہیم کی سیرت سے یہ سبق دیکھو, حضرت ابراہیم اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ کر جاتے, اللہ تعالیٰ آسمان سے آگ کو یہ حکم دیتے, قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم, اے آگ
ابراہیم پر سلامتی والی اور ٹھنڈی ہو جا، وہ آگ جس کی خاصیت جلانا ہے وہی آگ حضرت ابراہیم کے حق میں ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو جاتی ہے۔ ابراہیم کی سیرت دیکھو، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے اولاد نہیں دی، تقریباً 80 سال کی عمر ہو گئی، اولاد سے محروم حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی چل رہی ہے۔ انہی حالات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو پکارتے، نہ کسی اور کی طرف جاتے، نہ کسی اور کے دروازے پہ دستک دیتے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف برابر اللہ تعالیٰ سے التجا لگائے رکھتے ہیں۔ ہوتا کیا ہے، جہاں جا کر دنیا مایوس ہو جاتی ہے، وہاں جا کر حضرت ابراہیم کی زندگی میں امید کی کرن پھوٹتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اولاد سے نوازتے ہیں۔ سبحان اللہ، حضرت ابراہیم کی زندگی دیکھو، اسی بیٹے کو ذبح کرنے کا اللہ تبارک و تعالیٰ حکم دیتے، اسی بیٹے کو قربان کرنے کا اللہ تعالیٰ حکم دیتے، حضرت ابراہیم جانتے کہ رب کی مرضی ہی میں کامیابی ہے، رب اپنے بیٹے کو قربان کرنے کے لیے تیار ہو جاتے، رب ان کی قربانی کو قبول کر لیتا ہے، بیٹے کو ذبح ہونے نہیں دیتا ہے۔ وفدیناہ بذبح عظیم، اللہ تعالیٰ ایک بکرے کا انتظام کر کے اس کے قربانی کا انتظام فرما دیتے ہیں۔ سبحان اللہ، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کا یہ سب سے عظیم سبق یاد رکھو، بندہ مشکل حالات میں جب اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ کر جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کو ایسا بندہ زیادہ پسندیدہ لگتا ہے۔ بھائیو، آج میری اور آپ کی زندگی کا سب سے بڑا اگر کوئی مسئلہ، اور آج میں اور آپ اس پوری ملت اسلامیہ کی حالات کو دیکھ کر کوئی سب سے بڑا سبق ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت سے لے سکتے ہیں، وہ یہی سبق ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو بھولنے والے غلطی کبھی مت کرنا۔ ولا تكونوا كالذين نسوا الله فانساهم انفسهم، لوگوں تم ان لوگوں جیسے مت ہو جاؤ جو اللہ تعالیٰ کو بھول گئے، جو اللہ تعالیٰ کو بھول گئے، اللہ تعالیٰ نے سزا کے طور پہ یہ ان کو سزا دی، فانساهم انفسهم، انہیں خود اپنی طرف سے غافل کر دیا، اپنے نفع نقصان کی طرف سے اللہ تعالیٰ نے انہیں غافل کر دیا۔ سبحان اللہ، کچھ لوگ تو ایسے ہیں کہ دین پر عمل کرنا، رب کی بندگی کرنا، وہ مزاج کے مطابق کرنا چاہتے ہیں۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے تذکرہ فرماتے ہوئے کہا، وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انْقَلَبَ عَلَى وَجْهِهِ خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةَ ذَلِكَ الْخُسْرَانُ الْمُبِينُ۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، کچھ لوگ ایسے ہیں کہ دین پر عمل کرتے تو کنارے کھڑے ہو کر عمل کرتے، اور دیر سے اگر عمل کرنے میں فائدہ نظر آیا مطمئن ہو جاتے ہیں، خوش ہو جاتے ہیں، اور اگر کسی نقصان کا سامنا کرنا پڑا، نظر آیا کہ کوئی تکلیف ہو سکتی ہے، تو انقلب علی وجہی، الٹے قدم واپس لوٹ جاتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا، اگر ایسے مزاجی ہیں، اگر ایسے نفع و نقصان کا مول تول کرنے والے، اگر ایسے دنیاوی نقصانات اور فائدے کو دیکھ کر دین کو اپنانے والے ہیں، اللہ نے فرمایا خسر الدنیا والآخرہ، وہ دنیا اور آخرت دونوں کے دونوں گوا بیٹھتے ہیں۔ بھائیو، ابراہیم کی سیرت کا سب سے بڑا کمال یہ ہے کہ وہ ابتدا بھی اللہ تعالیٰ کے بندے تھے، وہ اللہ تعالیٰ کی بندگی کرتے تھے، اور جب مشکلات آتی پہلے سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ کر آتے تھے۔ اور آج میری اور آپ کی انفرادی زندگی، میری اور آپ کی گھریلو زندگی، میری اور آپ کی سماجی اور معاشرتی زندگی، میری اور آپ کی قومی اور ملی زندگی میں اگر مسائل ہیں، تو مسائل کا حل یہ ہے کہ ایک مرتبہ پھر اللہ تعالیٰ کی طرف واپس پلٹ کر ہم اور آپ آئیں، ہمارا اپنا تعلق اللہ تعالیٰ سے مضبوط کریں۔ جتنے ہم پہلے اللہ کے بندے ہیں، اس سے کہیں زیادہ اچھے بندے بننے کی کوشش کرے، اس سے کہیں زیادہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے، اس سے کہیں زیادہ دین پر عمل کرنے والے بن جائے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس امت کے بارے میں یہ فیصلہ سنایا ہے کہ یہ امت جس قدر دین کو اپنائے گی، اللہ تعالیٰ ان کی دنیا کو اتنا ہی زیادہ اچھے کر دے جائے گی۔ اللہ نے فرمایا، سنو اللہ تعالیٰ کا یہ پیغام، من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة۔ اللہ نے فرمایا، ایمان لانے کے بعد جو بھی مرد یا عورت عمل صالح کرے گا، عمل صالح کرے گی، تو کیا ہوگا، فلنحيينه حياة طيبة، ہم اس دنیا میں اسے اچھی زندگی عطا کریں گے، اور پھر اس کے بعد آخرت میں جا کر اسے بہترین بدلہ دیں گے۔ آخرت تو ملے گی ہی، لیکن آخرت سے پہلے اللہ تعالیٰ دنیا اچھی کریں گے، دنیا اچھی دیں گے۔ اگر یقین نہیں آتا، ابراہیم کی سیرت دیکھ لو،
ابراہیم کی سیرت دیکھ لو، ابراہیم آزمائے گئے، ابراہیم کو آزمایا گیا، لیکن نتیجے کے طور پر نہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی اولاد گنوانی پڑی، نہ اپنی بیوی گنوانی پڑی، نہ کسی اور چیز کو گنوانا پڑا. آپ دیکھتے جاؤ، ابراہیم نے قربانی دینے کے لیے اپنے آپ کو تیار کیا، رب نے قربانی ویسے ہی قبول کر لی اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو حیات جاویدہ عطا کر دی، ہمیشہ کے لیے ابراہیم کے نام کو زندہ کر دیا، ہمیشہ کے لیے ابراہیم کی سنت کو اللہ تعالیٰ نے زندہ کر دیا. بھائیو، پیغام جو آپ کے سامنے دینا چاہتا ہوں وہ یہی ہے، رب پہ بھروسہ کرو اور صرف رب پہ بھروسہ کرو، دنیا کے اسباب اختیار کرو لیکن بھروسہ اول آخر اللہ پہ کرو. اگر ہم اللہ والے ہو گئے، اللہ پہ بھروسہ کرنے والے ہو گئے، ہماری اپنی انفرادی زندگی بھی سدھر جائے گی، ہماری پریشانیاں ختم ہو جائے گی، ہمارے مسائل ختم ہو جائیں گے. سبحان اللہ، میری ماؤں اور بہنوں، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت سے یہی پیغام آپ کے لیے بھی ہے. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت حاجر کو، جن کو حاجرہ کہتے ہیں، حضرت حاجرہ اور اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو جب مکہ کی زمین پہ چھوڑ دیا، جہاں نہ پانی ہے، نہ کوئی درخت ہے، صحرا ہے، ویران علاقہ ہے، چھوڑ کر حضرت ابراہیم پلٹ کر جا رہے ہیں. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، صحیح بخاری کی روایت ہے، حضرت حاجر حضرت ابراہیم کے پیچھے پیچھے گئی، کہنے لگی، ابراہیم کہاں جا رہے ہو، مجھے چھوڑ کر کیوں جا رہے ہو؟ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کوئی جواب نہیں دے رہے. حضرت حاجرہ پوچھتی ہیں کہ ابراہیم، کیا یہ جو کر رہے ہو اللہ تعالیٰ کے حکم سے کر رہے ہو؟ ہمیں یہاں چھوڑنے کا فیصلہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ؟ حضرت ابراہیم کہتے ہیں، نعم، ہاں، یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ میں تم دونوں کو یہاں چھوڑ کر جاؤں. دیکھو میری ماؤں بہنوں، اس حاجرہ کا ایمان دیکھو، اس حاجرہ کا اللہ تعالیٰ پہ توکل دیکھو، اس کا اللہ تعالیٰ سے تعلق دیکھو. حضرت حاجر نے کہا، اِذَن لَن يُضَيِّعَنَا اللَّهُ، اگر یہ رب کا حکم ہے تو رب ہمیں کبھی ضائع نہیں کرے گا، اگر یہ رب کا حکم ہے تو رب ہمیں کبھی ضائع نہیں کرے گا. دنیا میں جینے کا کوئی سامان نہیں، دیکھنے کے لیے موت کے منہ پہ چھوڑ کے جا رہے ہیں، صحرا ہے، نہ پینے کے لیے پانی ہے، نہ کھانے کے لیے کوئی دانہ ہے، نہ کوئی توشہ ہے، نہ کوئی درخت ہی سایہ دینے والا ہے، لیکن اس خاتون کا ایمان دیکھو، اگر حکم رب کا ہے میں اس کی پابندی کروں گی اور اس یقین کے ساتھ کروں گی کہ میرا رب مجھے ضائع نہیں کرے گا. اور آپ دیکھو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے نہ صرف یہ کہ ان کو ضائع نہیں کیا، بلکہ وہاں اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی بستی بسائی، مکہ المکرمہ، کعبے کی بنیاد اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہی قائم کی، اور ہوا یہ کہ رہتی دنیا تک کے لیے ایک ایسا مرکز بنا دیا کہ ساری دنیا کے دل اسی طرف کھینچے چلے جاتے. دنیا جہاں چھوڑ کر بھاگ سکتی تھی، ویرانہ تھا، بے آب و گیا زمین تھی، جینے کا کوئی سامان نہیں تھا، زندگی کی کوئی ضمانت نہیں تھی، مرنے کا ایک طرح سے اپنے سامنے سامان دیکھ رہی تھی، ایسے مقام سے لوگ بھاگا کرتے ہیں. لیکن سبحان اللہ، رب کی بندگی کرو گے، رب سے سچی محبت کرو گے، رب سے صحیح رشتہ جوڑو گے، اللہ تعالیٰ کی بندگی میں اپنی زندگی گزارو گے، اللہ تبارک و تعالیٰ یہ موقع عطا فرمائیں گے کہ آج بھی آپ کی زندگی کے بعد بھی اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے نام کو زندہ رکھے، آپ کے کارناموں کو زندہ رکھے گا اور آپ کی اولاد کو اللہ تبارک و تعالیٰ خیر و برکت کے ساتھ باقی رکھے گا. حاضرین گرامی، ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے خاص جو پیغام آج کے حالات کے مطابق میں دینا چاہتا ہوں وہ یہی پیغام ہے کہ حالات جتنے بگڑیں آپ اتنے سدھرتے چلے جائیں، حالات جتنے زیادہ بدلتے جائیں، اچھے سے برے ہوتے جائیں، آپ اتنے زیادہ خود بھی بدلتے جائیں، آپ برے سے اچھے ہوتے چلے جائیں، حالات جس قدر زیادہ مخالف ہوتے چلے جائیں آپ اسی قدر زیادہ شریعت سے موافقت کرنے والے بنتے چلے جائیں، اور آپ اگر بنتے چلے گئے، یہ رب کی ضمانت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں ہمیں ضائع نہیں کرے گا. رب نے یہ وعدہ کیا، اِنَّا لَنَنصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْهَادُ، اللہ نے فرمایا ہم ضرور مدد کریں گے، رب ضرور مدد کرے گا. اس کی کا رسولنا، سب سے پہلے تو اپنے رسولوں کی ہم ضرور مدد کریں گے، اپنے رسولوں کی مدد سے اللہ تعالیٰ کبھی ہاتھ نہیں کھینچتے، کبھی اپنے رسولوں کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑتے. اور یہی فیصلہ اللہ نے کہا، والذین آمنوا، اور یہی سنت، یہی فیصلہ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کے حق میں بھی ہے کہ اگر تم ایمان والے ہو گئے اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کرے گا، تم ایمان والے ہو گئے اللہ تعالیٰ کی مدد آئے گی.
فِي حیات دنیا وَيَوْمَ میں یقوم الاشہاد، قیامت کے دن بھی کریں گے اور قیامت کے دن سے پہلے اللہ تعالیٰ اس دنیا میں تمہاری مدد کریں گے۔ بھائیو پیغام یہی ہے کہ زندگی میں کہیں بھی ہو، زندگی میں حالات کیسے ہی کیوں نہ ہو، اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کی بندگی کی راہ پہ لگاؤ، دل کا سکون ملے گا، زندگی میں چین و سکون ملے گا، زندگی کی پریشانیوں کا خاتمہ ہوگا۔ آزمائے جاؤ گے کوئی مختصر مدت کے لیے، کوئی لمبی مدت کے لیے، لیکن آزمائش کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے انعام بھی طے ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے نوازا جانا بھی طے ہے۔ جو اللہ تعالیٰ کی بندگی میں زندگی گزارے رب اسے کبھی ضائع نہیں کرتا۔ یہی حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کا سب سے عظیم پیغام ہے جو آج مجھ کو اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے۔ حاضر گرامی، عید کی مناسبت سے ایک دو مسائل آپ کے سامنے مزید میں ذکر کر دینا چاہتا ہوں۔ بھائیو آج ہم اور آپ قربانی انجام دینے جا رہے ہیں، اس قربانی کی اصل قدر و قیمت ہمارے اور آپ کے دل کی کیفیت ہے۔ کس اخلاص کے ساتھ، بندگی کے کس جذبے کے ساتھ ہم اور آپ قربانی کرتے ہیں، اسی کے مطابق میرے اور آپ کے جانور کی قدر و قیمت ہوگی۔ یہ قدر و قیمت تو آپ نے اور میں نے منتخب کر لی اپنی استطاعت کے مطابق، کم قیمت کا یا زیادہ قیمت کا جانور ہم نے خرید لیا، لیکن اب یہ سب سے اہم موقع ہے کہ قربانی کرتے وقت اخلاص کا وہ جذبہ پیدا کرو، اخلاص ایسا پیدا کرو کہ جانور چھوٹا بھی ہو تو اللہ تعالیٰ کے پاس بہت بڑا ہو جائے، جانور معمولی بھی ہو اللہ تعالیٰ کے پاس غیر معمولی ہو جائے۔ اپنی کیفیت دلوں کی اس کا جائزہ لو، رب کی بندگی کے جذبے کے ساتھ، رب کے نام پہ قربانی دینے کے جذبے کے ساتھ قربانی کرو کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی قربانیوں کو قبول فرمائے۔ حاضرین گرامی، عید کی مناسبت سے یہ پیغام بھی دینا چاہوں گا کہ یہ عید جانوروں کے ذبح کرنے کی عید ہے، قربانی کی عید ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جانوروں سے نکلنے والی جو بھی گندگی ہو اس سے ہمارا سماج اور معاشرہ، ہمارا بس، ہماری بستی، ہمارا محلہ گندا ہو جائے۔ بھائیو پاکی صفائی آدھا ایمان ہے، اور پاکی صفائی خود کو پاک رکھنے ہی کا نام نہیں، خود کو بھی، اپنے گھر کو بھی، اپنے ماحول کو بھی، اپنے بستی محلے کو بھی پاک رکھنا ہے۔ آپ انتظام کر لیں، اگر آپ کی گلی میں کہیں کچرا کوڑا پھینکنے کا انتظام نہ ہو، گلی محلے کے چار دس لوگ مل کر انتظام کر لیں، لیکن کبھی یہ نہ ہونے پائے کہ ہماری عید سے پڑوس کے اپنے مسلمان بھائیوں کو یا یہاں بسنے والے غیر مسلموں کو تکلیف ہو جائے۔ اس کا خیال رکھیں کہ اسلام ہمیں عید منانے کا حکم دیتا ہے، لیکن وہی یہ بھی حکم دیتا ہے کہ ہماری طرف سے کسی اور کو کوئی تکلیف نہ پہنچنے پائے۔ اس کا بھی ہم اور آپ خیال رکھیں۔ بھائیوں جانوروں کی قربانی دینے کے بعد خود کھائیں، اپنے پڑوسیوں کو کھلائیں، اپنے رشتہ داروں کو کھلائیں، اور بالخصوص سماج کے وہ لوگ جن کے گھروں میں قربانی نہیں ہوتی، پہلی کوشش ہی کیجیے کہ ابھی واپس لوٹنے کے بعد جانور قربان کریں تو ذرا تلاش کر لیں کہ آپ کے ملنے ملانے والوں میں، آپ کے اڑوس پڑوس میں وہ کون سے گھر ہیں جن میں قربانی نہیں ہوئی۔ پہلی فرصت میں ان کے گھروں تک گوشت پہنچائیں تاکہ آج کی دوپہر آپ کے گھر کی طرح ان کے گھر بھی خوشی آئے، آپ کے گھر کی طرح ان کے گھر میں بھی کھانے پینے کے لیے گوشت ملتا رہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں آئے، ابتدا میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم دے دیا کہ تین دن سے زیادہ قربانی کا گوشت باقی رکھنا جائز نہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ قربانی بہت کم لوگ کرتے تھے، سارے لوگوں تک گوشت پہنچے، اس لیے اللہ کے نبی نے کہا تین دن سے زیادہ قربانی کا گوشت رکھنا جائز نہیں ہے۔ پھر جب لوگوں میں خوشحالی آئی، اکثر لوگ جب قربانی کرنے لگے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کھاؤ، ذخیرہ کر کے رکھو، باقی رکھنا چاہے تو رکھ بھی سکتے ہو، اور لوگوں کو بھی کھلانے کا اہتمام کرو۔ اس سے یہ سبق ملتا ہے کہ قربانی کا گوشت ہر مسلمان کے گھر تک پہنچانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ حاضرین گرامی، ایک اور مسئلہ آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں، صدقہ و خیرات۔ آج کے دن بھی بڑی فضیلت کا وقت ہے اور صدقہ و خیرات کے لیے۔ اکثر قربانی کے جذبے میں ہم ہو رہا عام صدقات و خیرات نہیں کرتے، جبکہ صدقہ و خیرات کا انتہائی فضیلت والا یہ وقت ہے۔ آج کے دن جتنا صدقہ و خیرات کر سکتے ہیں کرنے کی کوشش کریں۔ بالخصوص میں یاد دلانا چاہوں گا کہ آپ کے اپنے صوبے میں اور آپ کے پڑوس کے صوبے کیرلا میں جس قسم کی تباہی آئی ہندی ہے سیلاب کی وجہ سے، آج ان کے گھروں میں عید تو دور کی بات، ان کی زندگی کے لادے پڑے ہوئے ہیں، ان کے لیے پہننے کے لیے کپڑے نہیں، کھانے کے لیے قربانی کے جانور ان کے پاس نہیں ہے، آج ان کا اپنے پپنوں کے ساتھ تعلقات نہیں، بچھڑ گئے۔ ایسے مشکل حالات کا سامنا کرنے والے بھائیوں کو ان کی مشکلات میں یاد رکھنا،
صدقہ و خیرات کر کے آج ان کی مدد کرنا، یہی اصل میں ہماری اپنی عید ہے کہ ایک مسلمان اگر دنیا کے ایک کونے میں ہو، اس کے پیر پہ نکالتا چھٹتا ہے تو ہمیں اس کا درد محسوس ہونا چاہیے۔ بھائیو صدقہ و خیرات خوب کیا کرو۔ اور آخری بات آج کے خطبے میں کہنا چاہتا ہوں کہ عید کی اصل خوشی، عید کی اصل خوشی دلوں کے اندر سکون و اطمینان کا آنا ہے۔ ہر وہ بات، ہر وہ چیز جو میرے اور آپ کے دل کے چین کو چھینتی ہے، دل کے سکون کو چھینتی ہے، مجھ کو اور آپ کو بے چین کرتی ہے، ان میں سے ہر چیز کو اپنے دل سے نکال باہر کرنے کی کوشش کریں۔ دلوں کے اندر دشمنی ناراضگی یہ دلوں کو بیمار کرتی ہے اور دلوں کے سکون و اطمینان کو چھین لیتی ہے، اس کو نکال کے باہر کریں۔ دل کے اندر دنیا کی بیجا قسم کی محبت، دنیا کی ضرورت سے زیادہ خواہش یہ دل کے اندر بے چینی آدمی کے اندر لاتی ہے، اس کو نکال باہر کرو۔ رب نے جو دولت دی ہے، جتنی دنیا دی ہے، اس دنیا پہ خوش رہنے کی کوشش کرو۔ اور ہمیشہ یاد رکھو، دل اگر نعمتوں کو یاد رکھے گا ہمیشہ خوش رہے گا، دل اگر محرومیوں کو یاد رکھے گا ہمیشہ پریشان رہے گا۔ رب کے انعامات کو یاد رکھ کر رب کی طرف سے نہ دی گئی نعمتوں کا شکوا نہ کرو، اپنے دل سے ان محرومیوں کے احساس کو نکال کر رب کی دی ہوئی نعمتوں میں خوش رہنے کی کوشش کرو۔ میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات اور خواتین کو عید کی یہ خوشی بھرپور نصیب فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی ابراہیم علیہ السلام کی سنت اور سیرت کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہماری قربانیوں کو قبول فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہماری ہر قسم کی عبادات کو قبول فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہماری پریشانیوں کو دور فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی جو مشکلات آفات میں گھرے ہوئے ہیں ان کے لیے اپنی طرف سے انتظام فرما دے، اپنی طرف سے اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، ان کے حالات پہ رحم فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ویسی مشکلات ویسی مصیبتیں ہم پر نہ لائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو عافیت میں رکھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ امت مسلمہ کے حالات کو سنبھال لے، اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو اگر ذمہ دار ہو جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ میرے اور آپ کی اس قوم کی جو حالات ہیں ان کو سدھار دے، ان کو دین پر چلنے والا بنائے، دین سے محبت کرنے والا بنائے، دین کی خدمت کرنے والا بنائے اور دین کو دنیا کے سامنے پہنچانے والا بنائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم اور آپ سبھی حضرات کی جو انفرادی پریشانیاں ہیں، جو گھریلو پریشانیاں ہیں، جو کاروباری پریشانیاں ہیں، جو سماجی پریشانیاں ہیں، جو خاندانی مسائل ہیں، ان تمام مسائل میں اللہ تبارک و تعالی ہمارا مددگار ہو جائے۔ اللہ تعالی صحیح فیصلے کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی میری اور آپ کی مغفرت فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی مجھ اور آپ کو جہنم سے نجات دے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو جنت نصیب فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے آبا و اجداد کی مغفرت فرمائے۔ جو ہم میں سے زندہ ہے ان کو صحت و تندرستی عطا فرمائے، جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے، اور جو لوگ انتقال کر رہے ہیں اللہ تعالی اس سب کی مغفرت فرمائے، جنت الفردوس میں انہیں جگہ نصیب فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔